अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले इस वक्त चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी सर शमशाद मिर्ज़ा साहब का जो इंटरव्यू है दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत सारी चीज़ें उसके अराउंड चल रही हैं और बड़ा वाज़े तौर पर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने यह वाज़े किया है कि भारत के साथ तनाव मौजूद है। गो कि जो फ़ौज की तादाद है सरहद पर उसमें दोनों ममालिक कमी लेकर आए हैं और 10 मई के बाद से तमाम तर मामलात बेहतर हो गए थे, लेकिन एक मुसलसल तनाव है और उन्होंने कहा कि भारत ने जो कुछ किया और उसके बाद आलमी बरादरी की इंटरवेंशन और उसके बाद मामलात का चीज़ों का बेहतर होना, लेकिन शायद अगली दफ़ा इसकी गुंजाइश नहीं रहेगी। अगर कोई दोबारा से कोई हरकत की जाती है तो इतना वक्त भी शायद ना बचे कि कोई और मुल्क बीच में इंटरवीन कर सके। और जो पिछली जो मामला था सारा, उसमें हमने देखा कि वो सिर्फ कश्मीर या लाइन ऑफ कंट्रोल तक नहीं बल्कि दोनों ममालिक के मुख्तलिफ इलाकों तक वो लड़ाई गई थी, तो अब ये शायद ज़्यादा फैल जाए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें और इंडिकेशंस हैं उसमें। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बयानात मुसलसल एक के बाद एक इशारा देते हैं कि वो शायद दोबारा कुछ करेंगे। फिर कल हमने देखा कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोबारा बिला इश्तियाल फायरिंग की गई भारत की जानिब से। और फिर इसके साथ साथ मकबूजा कश्मीर में लोगों में अचानक कल रात खौफ व हिरास फैला जब वहाँ पर एक जंगी मशकों का आगाज़ किया गया, फ़िज़ाई मशकों का आगाज़ किया गया, तो तैयारों की आवाज़ सुनकर लोगों में एक खौफ फैला। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं जो की जा रही हैं, मुख्तलिफ़ बयानात हैं जो दिए जा रहे हैं और जो शर्मिंदगी का सामना भारत को करना पड़ा है 10 मई के बाद से, वो यकीनन उसको अभी तक एब्जॉर्ब नहीं कर पाए नरेंद्र मोदी और ख़दशा है कि दोबारा कुछ करेंगे। और इसी सिलसिले में पाकिस्तान अपनी सफारती सतह पर भी कोशिशें कर रहा है, भारत भी ये कोशिशें कर रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म अपने मुख्तलिफ ममालिक का दौरा उन्होंने कामयाबी से मुकम्मल किया, जो दोस्त ममालिक हैं उनका शुक्रिया अदा किया और मुख्तलिफ बयानात हैं जो इसी के अराउंड हैं। तो एक ख़तरा मुसलसल मौजूद है जो अभी तक टला नहीं है और पाकिस्तान ये बड़ा वाज़े कह रहा है कि फिर स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन के ख़दशे को आप रद्द नहीं कर सकते और बात आगे निकल जाएगी। और दोनों ममालिक न्यूक्लियर पावर हैं, तो इस चीज़ का ख्याल यकीनन भारत को नहीं है, जिसको सिर्फ भारत के वज़ीर आज़म को अपनी पॉलिटिकल एक विक्ट्री या सपोर्ट के लिए वो नहीं समझ रहे कि वो किस हद तक कितने बड़े ख़तरे से खेल रहे हैं। मैं चाहूँगा प्रोग्राम के पहले हाफ में हम इस मामले पर बात करें और फिर दूसरे हाफ में जो इस वक्त मुसलसल ख़बरें चल रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी PTI उनके किसी मुज़ाकरात की या उनके कोई मामलात तय होने की, वो बड़े खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए उनके दरवाज़े खुले हैं, दोबारा दावत दे रहे हैं और पाकिस्तान के लिए वो ये बात करना चाहते हैं। लेकिन फिर उन्हीं के पार्टी के बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत की कोई मजबूरी नज़र नहीं आती कि अब वो इमरान खान साहब की बातों पर कान धरें कि वो उनके साथ कोई मुज़ाकरात करें, ना हुकूमत ना इस्टेब्लिशमेंट। और माजी में अगर कुछ ऑफ़र उनको की भी गई तो उन्होंने ये बातचीत नहीं की और अब इनके अपने अंदर के लोग ये कह रहे हैं कि अगर इमरान खान अब तक जेल में हैं और अपने लिए कोई आसानी पैदा नहीं कर सके तो उसके ज़िम्मेदार वो ख़ुद और उनकी हठधर्मी है सारे के सारे मामले पर। अगर वो एक सियासतदान का रोल प्ले करते तो कुछ अपने लिए हासिल कर सकते थे। मैं चाहूँगा सेकंड हाफ में इस सारे मामले पर भी हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सज्जाद मीर साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट और एनालिस्ट। कामरान खान साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट को वेलकम कहूँगा। सज्जाद मीर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए कैसे देखते हैं आप? हमने फ़तह हासिल कर ली, उसका जश्न मना लिया, लेकिन ख़तरा टला नहीं है और यकीनन कुछ रिपोर्ट्स हैं, कुछ इंसाइट है जो मिल रही है जिसकी वजह से हमारा भी ये मौक़िफ़ आ रहा है कि दोबारा से भारत कोई मिस एडवेंचर करने की कोशिश करेगा। कैसे देख रहे हैं इस सारी सूरत हाल को आप? मेरा ख्याल तजिया बिल्कुल दुरुस्त है जी। एक तरफ तो आर्मी चीफ हमारे उन्हें जो स्टांस रखना चाहिए था वही रख रहे हैं और बता रहे हैं कि हमने जंग जीत भी ली है, हमने दुश्मन को वो दान खट्टे कर दिए हैं और जो भी उन्हें स्टांस रखना चाहिए था वो रख रहे हैं। जो हमारी सियासी क़यादत को भी रखना चाहिए वो हमारे आर्मी चीफ के बयान से मिलकर बयान बनता है, जिसमें ये बताया जाता है कि हमने 2 या 3 दिनों के अंदर भारत की फ़ौज का बिल्कुल बरकस निकाल दिया था। ये बिल्कुल एक ऐसा बयानिया है जो हमें बयान भी करना चाहिए और हकीकत भी ऐसी है। यानी इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी एयरफोर्स ने वो काम किया है जो आज तक दुनिया में नहीं हुआ था। आज वो फ्रांस वाले तहकीक कर रहे हैं कि हमें बताए कि हमारे रफील तैयारों को कहाँ नुकसान पहुँचा है। 20 साल की तारीख में ऐसा नहीं हुआ है कि इस तैयारे ने कभी मार खाई हो, अब ये क्या हुआ है। एक तरफ तो ये सूरत हाल है और उनकी सारा रेलवे का सिस्टम जाम करना, उनकी सारी एक्टिविटीज़ को बैन, यानी वो काम किया, बारीक काम किया जिसकी तवक्को नहीं की जा सकती थी।
ये काम ना बंदूक का था, ना टैंक का था, ना तोप का था, बल्कि ये काम तो बहुत ही नाजुक किस्म के ऑपरेशन था जो उन्होंने किया, उस पर वो कायम है। अब जो हमारे चेयरमैन हैं, उन्होंने जो बात की है, वो उन्होंने एक बिल्कुल दूसरी सच्चाई बयान की है, जो बयान करना ज़रूरी था। वो ये है कि मोदी ने जो स्टांस इख्तियार किया हुआ है और जो रवैया बना रखा है और जिस तरह बात को फैलाया जा रहा है, उससे जंग का खतरा मौजूद है। और जंग का खतरा इस तरह मौजूद है कि जंग फैल भी सकती है। अब जंग मुतनाज़ इलाके में या पाकिस्तान के कुछ इलाकों में, हिंदुस्तान के कुछ इलाकों में नहीं रहेगी, बल्कि दूर तक जा सकती है। और ऐसी सूरत में नुकसान होगा, दोनों का नुकसान होगा, इसमें कोई शक नहीं है। और हमें उसके लिए तैयार भी रहना चाहिए और मोहतात भी रहना चाहिए। ऐसी सूरत में दुनिया की दूसरी ताकतें भी जो हैं, जो इंटरवीन करना चाहेंगी, वो इंटरवीन नहीं कर सकेंगी। ये एक दूसरा बयानिया है और दोनों बयानिए सच्चे हैं। इन दोनों बयानिया के साथ साथ बयान करने से इस बात का एहसास होता है कि एक तरफ तो हम इस बात पे नाज करते हैं, फख्र करते हैं कि हमने इंडिया को बुरी तरह मारा है, दूसरी तरफ हम इस बात का एहसास करते हैं, बताते हैं कि हमें मालूम है कि जंग का खतरा हमारे सरों पर मंडरा रहा है। जी और ये एक सच्चाई है और दोनों जो के फौजी सरबराहों के मुंह से निकल रही है, इसलिए इस पर इसको गैर संजीदगी से लेने की जरूरत नहीं है, बल्कि इसे सच्चाई समझना चाहिए। किसी सियासतदान का बयान नहीं है, फौजियों के और फौजी सरबराहों के बयान हैं। राना साहब, कैसे देखते हैं आप 10 मई की फतह तो बहरहाल अपनी जगह पर, अब ख़तरा है, कभी मुख्तलिफ तैयारों की खबर आती है कि अब भारत उनकी तरफ जा रहा है, कभी उनके वज़ीर आज़म मुख्तलिफ बयानात देते हैं। ऐसे में जो पाकिस्तान का अब तक जो कुछ करना है, जिस तरह से ये अभी 4 ममालिक का दौरा था वज़ीर आज़म का, इसको आप कामयाब करार देंगे? यकीनन इससे बहुत तकलीफ़ पहुंची, जिस तरह से तुर्की और चीन का स्टांस ख़ास तौर पे रहा, और फिर उनके बाइकआउट की खबरें भारत में आईं। अब तक जो पाकिस्तान के स्टेप्स हैं पॉलिटिकल फ्रंट पर, मिलिट्री वाइज, डिफेंस वाइज, आप समझते हैं कि सारे बिल्कुल ठीक जा रहे हैं और भारत इसी वजह से मज़ीद फ्रस्ट्रेशन का शिकार होता जा रहा है, और एक ये खदशा पैदा हो रहा है कि वो कुछ भी अब ऐसा एक्ट करेगा जो कि बहुत गैर जिम्मेदाराना होगा माजी के एक्ट की तरह? देखें अरफान साहब, पागलपने की तो कोई इलाज नहीं है और जहनी तौर पे जो मरीज हो चुके हों, इंडिया पूरा मुल्क भी और वजीर आजम खास तौर पे जो ह्यूमिलेशन उनकी हुई, वो बिहार के इलेक्शन में बहार बनाना चाहते थे, पाकिस्तान ने उसे खिदा में बदल दिया। और जो हमारी मिलिट्री क़यादत, जो मेरी प्रेसिडेंसी में उस दिन गुफ्तगू हुई, तो उनका कहना ये था कि ये सोच भी नहीं सकते कि इंटरलॉक्यूटर्स जो ममालिक थे जिन्होंने हमसे बातचीत की थी ये सीज फायर के लिए, जो बातें हमें बताई गई थी, अगर हम आपको बताएं तो आप हैरान हो जाएंगे कि इनकी हालत क्या थी इंडिया की। हमने पूछा तो उन्होंने कहा नहीं, हम खुद भी सोल्जर्स हैं और दूसरे की भी तौहीन नहीं करेंगे, तो राइट। आप इस बात को रहने दें। मतलब पाकिस्तान की अफवाज, हुकूमत, सब इस बात पे हैं कि अब हमने जंग जीत ली है तो हमें अल्लाह का शुक्र जहाँ अदा किया है तो उसको मतानत के साथ लेके चलना चाहिए। खंदा पेशानी है, लेकिन जो बात आपने कही उससे वो बिल्कुल एक लम्हे के लिए भी गाफिल राइट राना साहब। नहीं है। तो ये जो प्राइम मिनिस्टर का दौरा है, जो 4 ममालिक भी था, और वो अगर इसको कहें कम से कम अल्फाज में तो इंडिया का मुंह चिढ़ाने के मुतरादिफ भी था। ईरान वाले जो है ना, वो दोनों तरफ चलते हैं, इंडिया के साथ भी उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, उनके इक्तिसादी टाइज हैं, हमारे पास उतनी नहीं है, हम पे तो उन्होंने हर जाने का नोटिस भी किया हुआ है। लेकिन जिस शार्ट नोटिस पे ईरानी क़यादत ने वज़ीर आज़म के साथ और टीम के साथ मुलाकात का वक्त दिया, और जो प्रेस टॉक हुई प्रेसिडेंट के साथ वज़ीर आज़म की, ये एक दो फिक्रों के अलावा करते ही नहीं। नॉर्मली मुलाकात भी के बाद हैंड आउट जारी हो जाता है। इस दफ़ा एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और ईरान में उनके लोग जो पब्लिकली हमारी सताइश नहीं भी कर रहे, वो हमारे डिप्लोमेट्स के साथ मिलकर और बड़ी खुशी का इजहार कर रहे हैं। ये पहली दफ़ा उनके रवैये में तब्दीली आई है। अज़रबैजान और तुर्की तो आप खुल्लम खुल्ला देख लें कहाँ खड़े हैं, चाइना कहाँ खड़ा है, सऊदी अरब कहाँ खड़ा है, बिल्कुल हमारे साथ है, बावजूद इसके कि इन्वेस्टमेंट वहाँ पे है। आप देखें प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि यूएई और सऊदी अरब वो दो ममालिक हैं जिनकी वहाँ इन्वेस्टमेंट है, लेकिन हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो थर्ड वेन्यू है वो इनमें से कोई एक मुल्क हो, और प्रेशर डालेगा तो अमेरिका ही डालेगा। चूंकि हमें हकायक का इल्म है और इंडिया को हमने बहुत थोड़े हकायक दिखाए हैं कि एक डैम बंद कर दिया, एक चालू कर दिया उनका, और हमने वो सारे काम कर दिए हैं जो इनको चाहिए थे। कि जैसे सजाद मीर साहब ने बता दिया कि हमने उनके 70% ग्रेड उड़ा दिए,
سائبر وارفیئر میں ان کے وہ پیپرز ہمارے پاس آ گئے ہیں کہ جو ان کی مسلح افواج نے آئندہ کے لیے پلان کیے ہوئے تھے. تو اللہ کے فضل سے وہ 10 سال تو ویسے ہی پیچھے تھے، اور ہم نے تو 2019 والے واقعے کے بعد اپنے آپ کو اس حد تک پلان کیا تھا کہ ہمیں کوئی اللہ کے فضل موجود تھا اور اس کے علاوہ کوئی خوف نہیں تھا کہ ہم انڈیا کے ساتھ کیا کریں گے، اور ہم نے کر دکھایا. وہ بھی انڈیا نے مجبور کیا. تو ہم تو اب اس سے آگے جا رہے ہیں نا. میں پی ایف کے وزٹس پہ گیا، جو جس طریقے سے ہم نے یہ ساری وار لڑی ہم نے دیکھی، اور بھی بہت سارے لوگ گئے ہیں، تو کچھ چیزیں ہمیں پہلے سے پتہ تھی، ہم بات کرتے رہے اس کے اوپر، اور کچھ دیکھ کے اور اطمینان ہوا. اب یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف جہازوں سے جنگ لڑی جانی ہے. ہم نے ان کو بتایا ہے کہ ہم بیٹھے بیٹھائے آپ کے جہاز بھی فیل کرتے ہیں. نے یہ 6 اور 7 کی درمیانی رات جو انہوں نے حملہ کیا تھا، اس سے پہلے ان کے 4 رافل مطلب اسی سائبر ٹیکنالوجی سے زیرو کیے تھے، اور وہ واپس سری نگر میں اترنا پڑا. تو وہ کیوں آئے دوبارہ؟ تو انہوں نے کہا ان کی مت ماری گئی تھی، اسی لیے تو ہم نے گرا دیے. کہ اور پھر 80 جہاز وہ لے کے آئے ڈاگ فائٹ میں. وہ ان کا خیال تھا ہم پریشر میں آئیں گے، ہم اس پریشر میں بھی نہیں آئے، اور ہم نے بہت اچھے انداز سے ان کے ساتھ وہ کام کر دکھایا جو جی. ہونا تھا. اب آئندہ کے لیے ہمارے ہاں بالکل قیادت کی تسلی ہے کہ ہم کام کریں گے، اور ہماری رسپیکٹ بھی بڑی ہے، دنیا بھر میں بڑی ہے. لیکن مجھے سجاد میر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، OIC کی کوئی قرارداد نظر نہیں آئی ہمارے حق میں. یہ بات درست ہے، اور OIC سے یہ آج کے دن کا اور پہلا گلہ نہیں ہے، بلکہ بہت سارے واقعات ماضی میں بھی جو ہوتے آئے ہیں اس میں OIC کا کردار ایک بڑا سوالیہ نشان رہا ہے. جی، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کی جانے پڑیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کامران خان صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس سارے معاملے کو؟ اب یہ مسلسل ایک خطرہ ہے جو منڈلاتا رہے گا، کچھ انسائٹس ہیں دوبارہ کچھ ہونے کی، اس وجہ سے بہت پرو ایکٹیو یہ رول پلے ہو رہا ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس سارے معاملے کو؟ جی شکریہ عثمان صاحب. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہمارا تو ایک بہت ہی ذمہ دارانہ سٹینس جو ہے وہاں سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا تھا، جس میں پاکستان نے کہا تھا کہ بھائی ہم ایک امن پسند ملک ہیں، ہم کبھی جنگ میں پہل نہیں کریں گے، لیکن اگر جنگ ہم پر مسلط کی گئی تو پھر ایک چھوٹا ڈیٹرنس سے لے کے جو نیوکلیر ڈیٹرنس ہے وہ بھی پھر ہمارے پاس تیار ہے. تو اور پھر ہوا بھی یہی کہ جب جنگ مسلط ہوئی تو باقاعدہ طور پر جس طریقے سے ابھی یہ پوری تفصیل جو ہے عامر اجاز رانا صاحب نے دی کہ کس کس طریقے سے کہاں کہاں ان کو گھائل کیا ہم نے، کیسے کیسے زخم جو ہے وہ ان کو لگائے، اور یہ ساری دنیا نے دیکھا اور اس کو ایکنالج بھی کیا. ایون جو انڈین ڈیفنس اینالسٹ ہیں، ان کے جو ڈیفنس کور کے لوگ ہیں، انہوں نے خود یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ جی ہاں واقعی یہ جو زخم ہیں یہ بہت گہرے تھے، اور یہ انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ ہم اس طریقے سے گھائل ہوئے ہیں. آپ نے جو اسلام صاحب اپنے انٹرو میں بات کی تھی نا کہ جی یہ والی ہزیمت اور یہ والی جو انسلٹ ہوئی ہے ان کی، یہ اب ان سے ڈائجسٹ نہیں ہو رہی، یہ ان سے ہضم نہیں ہو رہی، اور یہی اب وہ ایک جو کمزف دشمن ہے نا اس کی یہی ہوتی ہے کہ وہ جو ہے نا وہ بےزتی کروا بھی لیتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ پھر بھی باز نہیں آتا، اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جی میں کسی طریقے سے دوبارہ جو ہے وہ دوبارہ کوئی اس طرح کی حرکت جو ہے وہ کروں. تو یہ خطرہ موجود ہے. ابھی چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی نے جو ان کے چیئرمین صاحب نے جو بھی ایک انٹرویو میں بتایا کہ جی یہاں پہ جو اسٹریٹجک مس کیلکولیشن ہے اس کا خطرہ موجود ہے. یہ بڑی گہری بات ہے، یہ بڑی گہری بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جنگ کے لیے تیار رہنا چاہیے، ہم تیار بھی ہیں. میں صرف یہ کہوں گا کہ ہمیں جو ہم نے جنگ جیت لی ہے وہ اس کی سیلیبریشن کو، اب سیلیبریشن ہم نے کر لی، اس کو وہ ہمارا حق تھا، ہم نے کر لیا. قوم نے جذبے کا اظہار کرنا تھا، اپنی افواج پاکستان سے جذبات کا، ان سے محبت کا اور ان سے خراج عقیدت ان کو پیش کرنا تھا، ان کو وہ کر لیا ہم نے، اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کر لیا. باقاعدہ ڈیمونسٹریشن ہو گیا، اس کا چیزیں رجسٹرڈ ہو گئی ہیں، ایکنالج ہو گئی. اب اس کے بعد جو ہے نا جی وہ دیکھیں ہونا بھی یہ چاہیے کہ اب ہمیں مزید ایک سٹیپ اور آگے بڑھ کے جو ہے وہ ان کو دکھانا چاہیے دشمن کو کہ اب ہم یہ تیاری کر رہے ہیں، اب میزائل پروگرام میں ہم یہاں جا رہے ہیں. اس سے زیادہ نو ڈاؤٹ کہ ہم یہ والا جو نیریٹو ہے کہ ہم تیار ہیں، یہ بالکل ہم تیار ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس تیاری کو مزید آگے بڑھانا چاہیے. اس لیے کہ وہ کمزرف دشمن جو ہے اگر وہ دوبارہ کوئی ایسی مضموم کوشش کرے گا سیولین آبادی کے ہم حملہ کرنے کی یا ہماری عبادت گاہوں پر حملہ کرنے کی، تو ایسی صورت میں پھر اس سے پہلے سے بھی زیادہ کڑا جواب جو ہے وہ دیا جا سکے گا. اور اس کے لیے ہمیں انہیں مزید بتانا ہے تاکہ دیکھیے
कहते हैं कि जंग की तैयारी जो है वही जंग को रुकवाने के लिए जो है ना वो मौसर और कारगर साबित होती है। तो हम जितनी ज्यादा जंग की तैयारी करेंगे, जितनी ज्यादा अपनी जो अस्करी कुव्वत है उसको बढ़ाएंगे, उतना ही दुश्मन पर जो है वो असर पड़ेगा और उतने ही जंग के खतरात जो है वो कम होते जाएंगे। ये बिल्कुल एक इन्वर्सली प्रोपोर्शनल एक चीज है कि आप एक चीज जब बढ़ाएंगे, अपना अस्करी कुव्वत बढ़ाएंगे, तो जंग के खतरात जो है वो कम हो जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि यही होना चाहिए। अभी हमें यही करना चाहिए कि हम जिस अंदाज में हम आगे बढ़ रहे हैं उसमें, उसी मैदान में अस्करी कुव्वत में इजाफे का बाकायदा ऐलान करना चाहिए, बताना चाहिए। अगर आबी जारियत की बात हो रही है, वो अगर इंडस बेसिन ट्रीटी को उसको सस्पेंड करने की बात कर रहे हैं एक तरफा तौर पे, तो हमें उन्हें बताना चाहिए कि जनाब हमने कहा तो है कि ये ऐलान जंग होगा, लेकिन उसके लिए हमें फिर अल्टरनेटिव मैयर जो है वो भी अनाउंस करने चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि जी अब हम ये भी कर लेंगे, हमारे निशाने पे ये भी है, और हम ये अपने जो डैम्स हैं या ये अपने जो रिजर्वायर्स हैं इनको बढ़ाने के लिए या कोई नए मंसूबे जो है वो शुरू कर रहे हैं। ये चीजें जो है जरूर होनी चाहिए। कंस्ट्रक्टिव टर्म्स के चीज साथ जो है ना ये चीजें आगे बढ़नी चाहिए। यही एक ऐसी स्ट्रेटेजी है जो कि आपको मजबूत भी करेगी और इसके साथ साथ राइट आपके जो कामरान साहब, खतरात हैं जिस तरफ अभी इंतजार हो रहा है, जैसे कि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने कहा, तो वो खतरात जो हैं वो फिर ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे। बिल्कुल। और ये एक पैगाम रहना चाहिए, और माजी की तरह मेरे ख्याल से नहीं होगा कि हम कुछ अर्सा एक चीज़ पे रहते हैं और फिर उसे भूल जाते हैं और डायरेक्शन अपनी तब्दील कर लेते हैं। अब जिस तरीके से हम चले हैं 10 मई के बाद, और डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भी हम जिस तरह से इस मामले को लेकर जा रहे हैं, ये मुसलसल अभी हमें करते रहने की ज़रूरत है। और फिर साथ जिस तरह कामरान साहब ने भी कहा कि अपनी जंग की तैयारी तो हमें बहरहाल रखनी है जब हमारा दुश्मन इंडिया है, लेकिन जो खत्ते में जो सपोर्ट पाकिस्तान को मिली है और जो अब मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही हैं, मुख्तलिफ सर्वेज़ आ रहे हैं, वो पाकिस्तान और चीन को उभरती हुई ताकतें अब करार दे रहे हैं। और जिस तरह से जो एक हेजमनी इंडिया अपनी बनाना चाहता था, या उसने आर्जी तौर पर या जाली तौर पर एक कायम की हुई थी शायद, वो बड़ी हद तक दुनिया में ख़त्म हो गई है। तो ये तमाम तर चीज़ें आगे बढ़ते हुए मैं चाहूँगा अब ज़रा कुछ हम थोड़ा सा जो पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा उसकी तरफ आएँ। गो कि इसमें एक ही फैक्टर रहा सजाद मीर साहब, और वो था PTI आज ये कर रही है, PTI आज वो कर रही है, एहतजाज कर रहे हैं, मार दिया हमें, कभी फ़ौज के ख़िलाफ़ कभी इसके ख़िलाफ़। आप समझते हैं इस सारे मामले के बाद बड़े इररेलेवेंट हो गए हैं। अब वो मुख्तलिफ लोग तो ख़बरें देते हैं फ़लाँ तारीख़ है उनकी रिहाई की, फ़लाँ तारीख़ है उनकी रिहाई की, लेकिन ऐसा कुछ होता नज़र नहीं आ रहा। उनके साथ कोई अब बात नहीं कर रहा। अब जहाँ तक रही बात एहतजाज की, जो सपोर्ट शायद उन्हें थोड़ी बहुत मिलती थी माजी में, अब शायद वो भी ना मिले, तो एहतजाज का रास्ता भी उनके पास नहीं है। उन्होंने तमाम तरह ऑप्शंस अपने एग्जॉस्ट कर दिए हुए हैं। कुछ है उनके पास अब बचा हुआ, या इररेलेवेंट हो गए हैं अब वो बिल्कुल? मेरे ख्याल में उन्होंने जो भी हिकमत अमली शुरू दिन से इख्तियार की थी, उसमें कोई रास्ता उनके लिए था ही नहीं। क्योंकि किस्सा ये था कि उनकी लड़ाई किसी सियासी जमात से होती तो हम सोचते कि उस सियासी जमात के हवाले से कौन सी सियासी हिकमत अमली इख्तियार कर सकते हैं कि उन्हें पता हो, लेकिन उनकी लड़ाई तो एस्टेब्लिशमेंट से थी। एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी नहीं थी, बल्कि इमरान खान की लड़ाई एक आर्मी चीफ के खिलाफ थी। नाम लेकर वो उनकी मुखालफत करते रहे, नाम लेकर वो उनकी तकर्री की मुखालफत करते रहे, नाम लेकर वो उनके एक खास ओहदे के दौरान भी उनकी मुखालफत करते रहे। और अब जबकि इतनी बड़ी जंग भी जीत चुके हैं, आप क्या तसव्वुर करते हैं कि वो एक आदमी को इसलिए छीन लेंगे, इसलिए रहा कर देंगे कि उनको रहा करने के बाद वो उनके लिए मज़ीद मसाइल पैदा करे? क्यों, किस लिए करे? यानी क्या ऑप्शन उनके पास? अभी पार्टी का अपना ये हाल है कि किसी ने अभी बयान दिया है कि 40 तो हिस्से बने हुए हैं इसके, हर आदमी अपना एक डफली बजाता है, नजर आता है। और यानी एक दिन रीमा खान कुछ कहती है, अगले दिन उस बात को दूसरी तरह बयान करती है, तीसरे दिन तीसरा आदमी और एक खबर लेकर आता है, चौथे दिन और लेकर आता है। कभी कहते हैं इमरान गुफ्तगू करने के लिए तैयार है, कभी कहते हैं वो डील नहीं करेगा। उनको तो पता ही नहीं चल रहा कि वो चाहते क्या है। वो बातचीत चाहते भी हैं फौज के साथ, और फौज को गालियां भी देते हैं, और बस चलता है अब भी जब तो फिक्र कसने से बाज नहीं आते। तो ऐसी सूरत में इस बात की क्या तवक्को हो सकती है कि इमरान की कोई डील हो सके एस्टेब्लिशमेंट के साथ? जब एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील नहीं हो सकती, फिर किसके साथ डील होगी? और दूसरी बात यह है कि डील अगर करनी भी है, कोई एहतजाज करना भी है, कोई रास्ता इख्तियार करना भी है, तो आप एक यूनाइटेड फोर्स होने चाहिए। यूनाइटेड फोर्स आप है नहीं। हो सकता है कि इमरान बाहर आ जाए तो आप यूनाइटेड फोर्स बन जाएं और जो कुछ इमरान कहे वो करें, लेकिन उस वक्त यही सूरत नज़र आती होगी कि उस वक्त बहुत से लोग जो है वो नई राहें इख्तियार कर चुके होंगे
اور وہ اس بات کی کوشش کریں گے کہ کسی طرح سے جب کوئی ایک راستہ بڑا سخت اختیار کیا جائے تو بچت کا راستہ بھی فوراً اپنایا جائے تاکہ اپنے آپ کو محفوظ کیا جا سکے، کیونکہ بہت سے لوگوں کی مثالیں سامنے آ چکی ہوں گی جو اپنی بیوقوفی کی وجہ سے اس صورتحال کا نشانہ بنے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں، شاید سمجھتے تھے کہ عمران کی مقبولیت کی وجہ سے یہ کر رہے ہیں، یا یہ کہ عمران کی سیاسی بصیرت کی وجہ سے سارا کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن ثابت ہوا کہ یہ ایک سیاسی حماقت کا ساتھ کچھ نہیں تھا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ بھی بعد میں عمران اگر باہر بھی آ جائیں تو وہ ساتھ نہ دیں، لیکن اس وقت کوئی آپشن ایسا نظر نہیں آتا جو ان کی کامیابی کی نوید دے یا ان کا راستہ دکھائے۔ وہ ان بڑا مشکل دکھائی دیتا ہے ان کے لیے۔ وہ اس وقت جو جنگ کی صورتحال کے بعد جو حالات ہو گئے ہیں، اور جو ہمارے جن لوگوں کے خلاف انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہوا تھا ہماری عسکری قوت کے خلاف، وہ اب اتنے قوم کے عزیز اور ہم دل عزیز ہو گئے ہیں کہ ان کے خلاف ساری یہ باتیں کرنا اور بھی مشکل ہو گیا ہے۔ ایسی صورت میں وہ کون سا راستہ اختیار کریں گے سوائے اس نعرے لگانے کے کہ ہم ڈیل نہیں کریں گے، ڈیل نہیں کریں گے۔ کون کر رہا ہے آپ سے بات چیت؟ کون کر رہا ہے آپ سے ڈیل؟ کس کو پڑی ہے کہ آپ سے بات کریں؟ اور کون سی مجبوری ہوگی کہ جو حکومت آپ سے بات کرے گی؟ مجبوری ہوتی ہے تو کوئی بات کرتا ہے، فی الحال تو کوئی مجبوری نظر نہیں آتی۔ مجبوری ہے تو عمران کی ہے، اور عمران کی مجبوری اس اکڑ کے ساتھ ہے کہ میری عظمت تسلیم کر لو اور یہ مان لو کہ میں نے کسی کے ساتھ اپنے لیے کوئی چیز نہیں مانگی، بلکہ مجھے جھک کر دی گئی ہے۔ ایسی صورت میں کچھ نہیں ہوگا۔ سجاد میر صاحب، جو لوگ ان کے یہ خبریں پھیلا رہے ہیں کہ جی ان کو کہا گیا ہے باہر آ جاؤ 3 سال کے لیے چپ کر جاؤ، خان نے کہا میں 3 منٹ بھی چپ نہیں کروں گا، پھر فلاں تاریخ دینا کہ جی وہ ابھی آئے باہر، ابھی یہ صرف محض آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں ان کے جو سوشل میڈیا پر ان کو لائیو رکھے ہوئے ہیں، ان کے پیچھے کوئی صداقت آپ کو نظر آتی ہے ان تمام تر چیزوں کے پیچھے؟ دیکھیں، یہ ہو بھی سکتا ہے، یعنی کہ جو جب کسی سے بات چیت کرنی ہوتی ہے، کسی کو راہ پہ صرف بتی کے پیچھے لگانا ہوتا ہے نا جی، تو لگا بھی دیا جاتا ہے، چلو بھی تم باہر آ جاؤ، تم خاموش ہو جاؤ تو میں دے دیں گے، اور ان کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ نہیں مانے گا، اور بہت سارے ایسے آپشن پیش بھی کیے جاتے ہیں اس کام کے لیے کہ اس کو مصروف رکھا جائے، اس کو اس بات پہ لگایا جائے کہ شاید پاسبلٹی ہو جائے تمہارے لیے کوئی بہتری ہونے کی، لیکن بہتری ہونے کی تو پھر ہو جب کوئی نظر آتا ہو کہ یہ شخص بیہیو کرے گا۔ سب کو نظر آتا ہے کہ شخص بیہیو نہیں کرے گا، تو کوئی ان کو چھوٹ کیوں دے گا؟ کوئی اپنے بالکل صحیح سجاد وہ جو ضیاء کو جو کہا تھا ولی خان نے کہ قبر ایک ہے اور لاشیں 2 ہیں، تو بات یہ ہے کہ یہ تو آپ نے 1 to 1 لڑائی لینی شروع کر دی ہوگی، اور ایسی صورت میں یہ لڑائی کبھی کامیاب ہو نہیں سکتی اور آپ کو کچھ مل نہیں سکتا۔ جی، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کی جانے پڑیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ رانا صاحب، آپ کی کیا رائے ہوگی، کیسے دیکھتے ہیں پوری جو انہوں نے کوشش کی تھی، جو پورا زور لگایا تھا اور جس میں یہ بڑی حد تک کامیاب بھی ہوئے تھے اپنے سوشل میڈیا کے تھرو یا بار بار بات دہرا کے، وہ جس طرح سجاد میر صاحب نے کہا وہ ڈائریکٹ فوج کی مخالفت پر لوگوں کو اکسا رہے تھے، فوج کے کردار پر انگلیاں اٹھوا رہے تھے، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے عزت رکھی، اور جس طرح سے جو فوج نے کر دکھایا اس کے بعد سے وہ لوگ بھی جو شاید ان کی باتوں میں آ کر تھوڑے بہت ادھر ادھر ہو گئے تھے، انہوں نے بھی پاک فوج زندہ باد کا نعرے دوبارہ سے لگانا شروع کر دیے، تو جو ان کی پوری محنت تھی وہ یہاں سے یہ بھی ضائع ہو گئی۔ اور اب کوئی گنجائش کی ضرورت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا کوئی ان کے ساتھ اب بات کرے، اگر ایون یہ کرنا بھی چاہیں تو، کیونکہ اس وقت تو یہ شاید اپنی شہرت کے بہت اس میں پھنسے ہوئے تھے، اب وہ معاملہ ان کا ختم ہو گیا، اب کوئی بات نہیں کرنی چاہیے اور اسی طرح چھوڑنا چاہیے؟ دیکھیں، خبت عظمت جو ہے نا، وہ انسان کی سب سے بڑی مشکل بھی ہے، مصیبت بھی ہے۔ ان کی پارٹی کے لوگ بہت چاہتے ہیں کہ عمران خان باہر آ جائیں، لیکن عمران خان خود نہیں چاہتے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ گڑ گڑائے، میرے پاس آ کے 2 زانو ہو کے بیٹھے، معافی مانگے، مجھے کندھے پہ بٹھائے، مجھے چاند دے اور مجھے وزیر اعظم بنا دے۔ اچھا، یہ میں بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ یہ ہر دفعہ ثابت کرتے ہیں۔ اب بھی گفتگو کے لیے ایک طبقہ لگا ان کا، اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ جائیں، ہم بھی ایک آدھا نمائندہ بٹھا دیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں، میں تو ڈائریکٹ بات کروں گا۔ اچھا، ابھی ڈائریکٹ کی بات کی سیاہی خشک نہیں ہوئی تو کل انہوں نے کہا یزید وقت کے ساتھ میں 3 منٹ بھی نہیں بیٹھوں گا۔
جو کل آپ نے دیکھا ہوگا ان کا ٹویٹ آیا، اور جتنے لوگوں نے محنت کی تھی اس کی ایک رائے پہ انہوں نے پانی پھیر دیا. ان کو گراؤنڈ کی حقیقت سمجھنے کی کوشش اس لیے نہیں آتی جو لوگ کرتے ہیں کہ یہ خود جو بات ہے نا خود ستائش میں مبتلا ہیں. اور ان کے قریبی لوگ کہتے ہیں کہ جب تک علیمہ خان ملتی رہیں گی کوئی گفتگو خان کی کامیاب نہیں ہو سکتی. اس میں وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ ان کی وائف کی پہلے تھی اور پھر اب ان کی ہمشیرہ ہیں کہ وہ پارٹی کے اوپر قبضہ چاہتی ہیں، اور وہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب عمران خان اندر رہیں. بیگم بشرا کو جن لوگوں نے ضمانت کروائی تھی وہ بھی خراب ہوئے کہ شاید وہ اعتدال پہ آئیں گی، تو انہوں نے سوچا میں ہی بن جاؤں اب سے، اور وہ ڈی چوک لے کے چلی گئی. وہاں سے جو کچھ ہوا وہ آپ کے اور ہمارے سامنے ہے کہ اس کے بعد سے پی ٹی آئی اٹھ نہیں سکی. اب یہ ہمشیرہ آگے آ گئی ہیں. پہلے انہوں نے کہا کہ آپ چاہتے کیا ہو بھائی، انہوں نے تو جو چاہنا تھا کہہ دیا. ان کی کوئی ایسی نہیں ہے، انہوں نے بتا دیا کہ 9 مئی پہ معافی مانگیں گے، صدق دل سے مانگیں گے، آئندہ کے لیے تائب ہوں گے اور سیاسی جماعتوں سے بات کریں گے. تو وہ تو کہہ چکے. اب آپ نے کوشش کی، باہر سے لوگ لائے. خان صاحب ان سے ملنا بھی چاہ رہے تھے، لیکن ان سے جن لوگوں نے ملنا چاہتا انہوں نے بتا دیا آپ کے تو پلے ہی کچھ نہیں، آپ کی بات کون سی مانی ہے کہ آپ سے اب ہم ملیں دوبارہ یا کوئی گفتگو کریں. اور جو کل خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، اب جو لوگوں کے ذہن میں آئی ہوئی تھی کہ 5 جون کو ہم ضمانت کرا لیں گے. حفیظ اللہ نیازی صاحب نے ایک ویسے مطلب حالات کے حساب سے بات کی تھی، کوئی پکی بات نہیں کی تھی کہ یہ واقعی جو میں کہہ رہا ہوں پتھر پہ لکیر ہے. آج انہوں نے کالم بھی لکھا ہے اس کی وضاحت میں. تو جو کل ٹویٹ کیا نا اس نے وہ 5 کی جن کے ذہن میں آئی بھی تھی بات، آپ وہ سمجھیں وہ ختم ہو چکی ہے. سزا کی معطلی کا وہ نوٹس ہوگا، بحث ہوگی جب چلے گا، لیکن خان صاحب کوئی راستہ ایسا اختیار نہیں کر رہے. انہوں نے دیکھیں ہوتا ہے نا جو کام کے جی فوج کے آپ کمانڈ پہ بات کر رہے ہوں اور باقی فوج کی پریز کر رہے ہوں، آپ کے لوگوں نے باقاعدہ ڈیوائیڈ کرنے کی اس دفعہ پاک فوج کی مسلح افواج کے ونگز میں کوشش کی. یعنی کہ جی بڑی فوج نے تو کچھ نہیں کیا، یہ تو صرف فضائیہ نے کیا ہے، ان کو مارشل بننا چاہیے تھا، فلانا یہ ہونا چاہیے تھا. ان کے لیڈرز کی گفتگو سنیں، وہ معافی دے دے اللہ ذہنی طور پہ کہ بی ایل اے اور ٹی ٹی پی جو کچھ مکتی بانی کی صورت میں انڈین پراکسی کی صورت میں کر رہی ہیں، ان کے لیڈروں نے ترتیب بار چلتے جائیں، میں اور آپ دیکھتے جائیں گے کہ عمر ایوب کے بیان دیکھ لیں کہ وہ کہتے تھے ان کے جہازوں میں تیل نہیں ہے، ان کے پاس گولے نہیں ہیں مارنے کے لیے. علیمہ خان نے کہا یہ مودی کے ساتھ مل کے کھیل رہے ہیں. قاسم سوریوں جتنی ان کی باہر قیادت بیٹھی ہے ان سب نے کیا بیانیہ بنایا. اچھا جب ہم نے رافیل طیاروں سمیت گرا لیے تو یہ سارے کے سارے مامے چاچے بن کے آ گئے کہ جی یہ تو ہمارے واریر تھے. اور ہمارے بھائی آپ کے واریر تو وہ گفتگو کر رہے تھے جو آپ چلا رہے تھے. آپ تو کہہ رہے تھے یہ جنگ ہی نہیں ہے، یہ ڈرامہ ہے، یہ تو یہاں پہ اپنے آپ کو ایکسٹینشن دینے کی تیاری ہے. پھر جب جنگ دیکھ لی تو انہوں نے کہا یہ تو بیانیہ ہی ہمارا تھا. جو جھوٹ کا پلندہ ہے بھائی، آپ کے لوگوں کے ٹویٹس موجود ہیں سب کے پاس کہ وہ کیا کر رہے تھے، اور جنگ جیتنے کے بعد بھی وہ فضائیہ اور بڑی فوج میں تقسیم کرنے کی کوشش ایسا ہی ہے، بالکل کسی سے بھولی ہوئی بات نہیں ہے، آج ڈٹی تک چپی بات ہے. کر رہے ہیں، کوئی نہیں پیچھے ہٹا ان میں سے. تو ایسے میں ان کو ادارہ جاتی جو کوئی ریلیف چاہیے وہ ناممکن ہے. کامران خان صاحب آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ریلیف ممکن ہے؟ کچھ کوشش ہو رہی ہے یا یہ صرف یہ جھوٹی خبریں ہی پھیلا رہے ہیں کہ آج یہ آ گیا ہمارے پاس، آج وہ آ گیا، آج یہ بات کر رہا ہے، آج وہ بات کر رہا ہے؟ در حقیقت ایسا کچھ ہے نہیں ہے، کیونکہ پھر انہی کی اندر سے کچھ لوگ جن کو جب لفٹ ملنا بند ہو جاتی ہے تو وہ پاسا پلٹ لیتے ہیں. وہی کہہ رہے ہیں کہ اس وقت مجبوری کوئی نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کیوں بات کرے گی. خان صاحب یہ خود ہی سے بنا کے بیٹھے ہیں، آج یہ آ گیا اس نے وہ آفر دے دی، کل وہ آ گیا اس نے یہ آفر دی، خان نے ٹھکرا دی. بس یہ انہی پہ ہی زندہ ہیں، انہی وی لاگز، انہی ٹویٹس، انہی خبروں پہ یہ ایک پورا کا پورا ٹولہ ہے جو چل رہا ہے. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یہ اسٹیبلشمنٹ کو کیا مجبوری ہے کہ وہ ان کو جو ہے وہ باہر نکالیں، اور ان کی کون سی وہ کہتے ہیں نا گوٹ پھنسی ہوئی ہے، یا کون سا کام جو ہے وہ رکا ہوا ہے جس کی وجہ سے جناب جی وہ آئیں گے. ٹھیک ہے، جب یہ پہلگام واقعے کے بعد اور 6 اور 7 مئی کے بعد جو صورتحال پاکستان میں بنی تھی، اس وقت بڑے زور شور سے کہا جا رہا تھا کہ جی عمران خان کو باہر نکالیں گے تو ہماری جو پورا وہ ہے قوم جو ہے وہ یکجان ہو جائے گی، یک آواز ہو جائے گی. وہ ان کے بغیر بھی قوم جو ہے وہ یکجان ہوئی اور یک آواز ہو گئی، اور سارے جو سینٹیمنٹ تھے وہ ہماری افواج پاکستان کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور ہماری یعنی فوج اور عوام جو ہے انہوں نے مل کے وہ لڑائی جو ہے وہ لڑی. تو اس میں پھر یہ والا جو نیریٹو تھا کہ جی عوام جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے یا عمران خان کے ساتھ ہے، اس کو ظاہر عزت پہنچی.
ٹھیک ہے. تو اس لیے ابھی کوئی ایسی مجبوری نہیں ہے. اب وہ کرائسس تو اوور ہو گیا. اب آج کی بات بتائیے کیا مجبوری ہے. یہ جو بیانات آ رہے ہیں نا کہ جی وہ میں ایک دن وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں بتایا جائے آپ کیا چاہتے ہیں, آپ ہم وہ کیا کریں کہ جس کی وجہ سے پھر آپ ان کو چھوڑ دیں گے, اور اگلے دن پھر آتا ہے کہ جی میں تو وقت کے یزید کے سامنے 3 منٹ بھی خاموش نہیں رہوں گا. یہ دیکھیں یہ پیرلل چیزیں جو ہیں وہ چلتی ہیں, اور اس لیے چلتی ہیں کہ پی ٹی آئی چیئرمین جو ہیں وہ ایک وقت میں بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ نیلسن منڈیلا بھی بننا چاہ رہے ہیں, اور وہ چاہ بھی رہے ہیں کہ جی نیلسن منڈیلا کا جو ٹینیور تھا جیل کے اندر وہ بھی کٹ شارٹ ہو جائے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ شارٹ کٹ لگا کے نیلسن منڈیلا والی پاپولیرٹی بھی حاصل کریں اور پھر شارٹ کٹ بھی آپ کو مل جائے. دیکھیں اس میں ارسلان صاحب سیدھی بات ہے کہ یہ جو باتیں چل رہی ہوتی ہیں نا کہ ایک دن ایک نیریٹو آ رہا ہے, ایک دن ایک بیان آ رہا ہے, پھر کوئی پارٹی رہنما کچھ کہہ رہے ہیں, جو دوسرے قائدین ہیں وہ کچھ کہہ رہے ہیں, جو آفس بیررز ہیں پارٹی کے وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. انفیکٹ یہ ساری چیزیں یہ ٹیکٹکس ہی یہی ہوتی ہیں. دیکھیں میں ایک مثال دوں چھوٹی سی آپ کو کہ یہاں پر الیکشن ہوتا ہے نا, الیکشن میں 10 امیدوار جو ہیں ایک حلقے سے لڑ رہے ہوتے ہیں, تو سب سے ماٹھا امیدوار بھی جو ہوتا ہے نا جس کی ضمانت ضبط ہونی ہوتی ہے, وہ بھی پہلے دن سے کہہ رہا ہوتا ہے جناب بڑی اچھی پوزیشن ہے جیت رہے ہیں, جناب بڑی اچھی پوزیشن ہے جیت رہے ہیں. وہ کسی بھی موقع پہ یہ نہیں کہتا کہ نہیں جناب میں تو سب سے ہلکا کینڈیڈیٹ ہوں, میں تو ہار جاؤں گا. اسی طریقے سے سیاست میں بھی سر ایسا ہی ہے کہ وہ آپ کے پتے جو ہیں وہ آپ شو نہیں کرتے اور دکھاتے یہی ہیں کہ جناب ہم تو ہماری تو ڈیل ہو رہی ہے, ہمارے سے تو بات کرو, اور جناب جی وہ اب وہ باہر اب آ رہے ہیں, یہ عید سے پہلے باہر آ جائیں گے, اور یہ ڈیڈ لائن ہے. تو یہ چیزیں سیاست میں چلتی ہیں, سیاسی پارٹیوں میں چلتی ہیں, اور سیاسی قائدین کے اندر چلتی ہیں. وہ اسی طریقے کے بیانیے جو ہیں وہ بڑھاتے ہیں, اور ہمارے ہاں معاف کیجیے گا کلچر بھی یہی ہے کہ ہم دکھاتے کچھ ہیں, پتے ہمارے پاس کچھ ہوتے ہیں, وہ بلف کھیلنے کی کوشش ہو رہی ہوتی ہے سیاست میں. یہ اٹس ویری کامن تھنگ. تو پی ٹی آئی چیئرمین بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ بھی یہی کر رہے ہیں کہ وہ یہ دکھاتے بھی ہیں کہ جی یہ دیکھو جی میں نے اس سے بات نہیں کرنی اور میں ساری زندگی یہاں جیل میں گزار لوں گا, لیکن ساتھ ہی وہ پیغام بھی بھجواتے ہیں کہ جی پتہ تو کرو کہ جی ہم سے بات کرو. اور انہوں نے کب یہ نہیں کہا کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کریں گے. ان کا تو شروع دن سے ہی یہی تھا کہ جی یہ پاورز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہیں, اس لیے میں نے اسٹیبلشمنٹ سے ہی براہ راست بات کرنی ہے. اب اسٹیبلشمنٹ کو کوئی ان کو جلدی نہیں ہے, یا اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی ایسی مجبوری نہیں ہے جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ وہاں پر. آپ کو یاد ہوگا بیرسٹر گوہر علی خان نے اور ایک اور ان کے ساتھ پارٹی لیڈر تھے جنہوں نے کوئی آج سے کوئی 3-4 ماہ قبل جو ہے وہ آرمی چیف سے ملاقات بھی کی تھی, اور پھر اس کے بعد بھی ایک ان کو بتا دیا گیا تھا باقاعدہ طور پر ایک ان مقتدرہ حلقوں سے یہ نوٹ جاری ہوا تھا, یہ کلیریفیکیشن جاری ہوئی تھی کہ جناب بالکل ملاقات ہوئی ہے, لیکن ہم ان کو کل کلیئر کر دیا ہے کہ آپ نے جو بھی بات کرنی ہے وہ سیاسی حلقوں میں بیٹھ کے کریں اور سیاسی لیول پہ. بالکل صحیح کامران صاحب, پوائنٹ آپ کا آ گیا, اور میرے تینوں پینلسٹ اس بات پر متفق ہیں کہ اب اس وقت ضرورت نہیں ہے نہ اسٹیبلشمنٹ کو نہ حکومت کو کہ بات مزید ان سے کوئی کسی قسم کی بات کی جائے. خان صاحب سے ان کی بہرحال یہ خواہش ہو سکتی ہے, انہوں نے ایک معاملے میں الجھایا ہوا تھا, پورے سیاسی منظرنامے کو بھی چیزیں تبدیل ہوئیں, معاملات آگے بڑھ گئے. اس وقت پاکستان کی ترجیحات چاہے وہ حکومت کی ہوں, اسٹیبلشمنٹ کی ہوں, افواج پاکستان کی ہوں, وہ مختلف ہیں, اور کہیں نہ کہیں بالکل سائیڈ لائن اور ریلیونٹ ہوتی ہوئی ہمیں یہ جماعت نظر آ رہی ہے جس کو بہت زوم تھا اپنی پاپولیرٹی کا. یہی ایک ریالٹی ہے اس وقت کی. تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.